بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله جل جلاله وتعالى شأنه الله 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 جل جلاله وتعالى شانه آمين يا رب العالمين. ہم نے تراوی میں آج قرآن پاک ختم کیا ہے. تراوی ختم نہیں ہوئی ہے. تراوی تو چاند سے شروع ہوتی ہے اور چاند پر ختم ہوتی ہے. سمجھ میں بات آئی؟ یعنی ایسا نہیں کہ کل سے پھر میں اور قاری صاحب اور دو مصلی رہ جائیں. تو جس طریقے سے ماشاءاللہ اتنے 20 ڈیز تک آپ نے پابندی کے ساتھ پڑھی, اسی طریقے سے چاند رات تک پابندی کے ساتھ آپ تشریف لائیں. اب تو انشاءاللہ قاری صاحب علم طرح پڑھا دیں گے تو آپ کو ہاف این آور میں چھٹی کر دیں گے. تو آئیں گے نا سب انشاءاللہ. آہستہ آواز آ رہی ہے انشاءاللہ. دوسری بات, ہمیں بہت بیمار ہیں, خصوصی طور پر انہوں نے دعاؤں کے لیے درخواست کی ہے. دعا فرمائیں, اللہ پاک تمام بیماروں کو شفا کاملہ نصیب فرمائیں. اور اسی طریقے سے ایصال ثواب کے لیے بھی انہوں نے کہا. دیکھیے, ایصال ثواب یعنی ثواب مرحومین کو پہنچانا. آج ہی میں نے ایک روایت پڑھی کہ جب آپ
اپنے کسی عزیز کو، رشتہ دار کو، اپنے ریلیٹیوز کو، اپنے فرینڈ کو کچھ بھی پڑھ کر ثواب پہنچاتے ہیں تو وہ اتنے خوش ہوتے ہیں، اتنے خوش ہوتے ہیں کہ کسی کو اگر دنیا میں دنیا کی دولت مل جائے اس پر اس کو اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی اس مرحوم کو اگر اس کا دوست کوئی عزیز اس کو ثواب پہنچاتا ہے، اتنا خوش ہو جاتا ہے اور وہ سب کو کہتا ہے دیکھو میرے فرینڈ نے، دیکھو میرے بیٹے نے، دیکھو میرے بھائی نے، دیکھو میرے فلاں رشتہ دار نے مجھے یہ پڑھ کر بھیجا اور میرے لیے ثواب مجھے پہنچایا اور میرے لیے مغفرت کی دعا کی، دوسروں کو بتلاتے ہیں، کہتے ہیں۔ تو آپ دوستوں سے میری درخواست ہے ہمیشہ اس کا معمول بنا لو کہ آپ رات کے وقت سونے سے پہلے یہ نیت کر لو، یہ کر لو، یا اللہ آج آپ نے جتنی بھی ہمیں فرض واجب کے علاوہ نیک کام کرنے کی اللہ آپ نے ہمیں توفیق دی اور تیری توفیق سے جو بھی نیک کام ہوئے ہیں فرض واجب کے علاوہ اللہ اس کا ثواب تو ہمارے ماں باپ کو، ہمارے عزیز و اقارب کو اور پوری امت مسلمہ کو پہنچا دے۔ آپ کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا، یہ مت سمجھنا کہ میرے ثواب میں کمی ہو جائے گی، آپ کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا اور ان مرحومین کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا اور ان کی روح خوش ہو جائے گی۔ تو کریں گے انشاءاللہ۔ تو اس کے لیے بھی بہت سی درخواست آئی ہے کہ ان کی طرف سے بھی اشار ثواب کر لیں، ہم ان کے لیے بھی نیت کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچائے۔ اور ہمارے حافظ جنید صاحب جنہوں نے ہمیں قرآن پاک سنایا، اسی اگست میں ان کے والد صاحب کو بھی بیچارے کو اٹیک آیا اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، ان کے والد صاحب اسی اگست میں فوت ہوئے، ان کے لیے بھی اشار ثواب کا نیت کر لیں، اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ درود شریف پڑھ لیں۔ بسم اللہ، درود شریف پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ استغفر اللہ الذی، میرے ساتھ پڑھ لیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ نستغفر اللہ، نستغفر اللہ، نستغفر اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر۔ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ اللهم آنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين، اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بتلاوة القرآن، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط رفيقا ومن النار سترا وحجابا۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ یا اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، ہم نے رات کے اندھیروں میں بھی گناہ کیے ہیں، دین کے اجالوں میں بھی گناہ کیے ہیں۔ یا اللہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخون تک گنہگار ہیں۔ یا اللہ بہت خطائیں کی ہیں، بہت قصور کیے ہیں۔ یا اللہ ہم تو بڑے مجرم ہیں، ہم تو بڑے پاپی ہیں۔ یا اللہ ہم نے بڑی گناہ کیے ہیں، یا اللہ ہم سیاہ کار ہیں، ہم خطا وار ہیں، ہم قصور وار ہیں۔ یا اللہ لیکن جیسے بھی ہیں آپ کے گنہگار بندے ہیں، آپ کے گنہگار بندے ہیں، آپ سے نسبت رکھتے ہیں، آپ پر ایمان رکھتے ہیں، حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں۔ یا اللہ آپ کے گنہگار بندے آپ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر، آپ کے گھر میں بیٹھ کر قرآن پاک ختم کر کے، یا اللہ آپ کے سامنے اپنی گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں، اپنی گناہوں کی بخشش چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے اوپر نظر رحمت پھیر دیجئے۔ یا اللہ اس پورے مجمع پر،
اور جو بھی ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں اللہ سب پر اپنی نظر رحمت پھیر دیجئے. اللہ آپ کی نظر رحمت پھیرنا ہمارا کام بنا دے گا, آپ کا نظر رحمت پھیر لینا ہمارا کام بنا دے گا. ہمارے اوپر اپنی نظر رحمت پھیر دیجئے, ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے, ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہمارے بیوی بچوں کے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے بھائی بہنوں کے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہمارے رشتہ داروں کے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے ننیالی ننیالی سسرالی رشتہ داروں کے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے دوست احباب متعلقین کے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہم سے محبت رکھنے والے, ہم سے تعلق رکھنے والوں کے گناہوں کو معاف فرما, پوری امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم میں سے جن کے ماں باپ رشتہ دار عزیز و اقارب یا اللہ دوست احباب فوت ہو چکے ہیں, اللہ ان تمام کی مغفرت فرما, ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اللہ جب ہمارا بھی دنیا سے جانے کا وقت آئے یا اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا. آخری وقت کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ زبان سے جاری فرمانا. یا اللہ حسن خاتمے کی دولت سے مالا مال فرمانا. یا اللہ کیسا بے بسی کا وقت ہوگا, لوگ ہمیں غسل دے رہے ہوں گے, ہم اس قابل بھی نہیں ہوں گے کہ ہم اپنا کفن پہن سکیں گے, لوگ ہمیں کفن پہنائیں گے. اللہ لوگ ہمیں کفن پہنائیں گے, ایسے بے کس مجبور ہوں گے ہم چل نہیں سکیں گے, لوگ ہمیں اپنے کندھوں پر سوار ہو کر لے جائیں گے. اللہ اس بے کسی کے وقت میں, بے بسی کے وقت میں اللہ رب و کرم کا معاملہ فرمانا, اللہ فضل و کرم کا معاملہ فرمانا. اللہ لوگ ہمیں غسل دے, اس سے پہلے تو ہمیں توبہ کے غسل کی توفیق عطا فرما, توبہ کے غسل کی توفیق عطا فرما. لوگ ہمیں کفن پہنائے, اس سے پہلے تو ہمیں لباس تقویٰ پہننے کی توفیق عطا فرما. لوگ ہمیں اللہ کفن پہنائے, اس سے پہلے تو ہمیں لباس تقویٰ پہننے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا, ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا. بڑا نازک وقت ہوتا ہے اللہ, شیطان اینی چوٹی کا زور لگاتا ہے. اللہ اس وقت میں ہماری ایمان کو صحیح سالم رکھنا, ایمان کو صحیح سالم رکھنا, ایمان کو صحیح سالم رکھنا. اللہ ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھانا. اللہ آپ نے اتنی بڑی ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے, اللہ اس دولت کو اللہ جاتے ہوئے بھی ہمیں ایمان کی دولت سے نوازنا. اللہ محروم نہ کرنا گناہوں کی نحوست سے, نافرمانیوں کی نحوست سے. اللہ ہمیں ایمان کی دولت سے محروم نہ کرنا, ایمان کی نعمت سے محروم نہ کرنا. اللہ اپنے فضل و کرم کا معاملہ فرمانا, اللہ بے فضل و کرم کا معاملہ فرمانا. یا اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے یا اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا. یا اللہ مدین پاک کی موت نصیب فرمانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں موت نصیب فرمانا. یا اللہ جمعۃ المبارک کا دین نصیب فرمانا, رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرمانا. یا اللہ ارزقنا شہادتا فی سبیل وجل موتنا فی بلد رسولک. یا اللہ جنت البقیع میں نفل ہونا نصیب فرمانا, جنت البقیع کی مٹی نصیب فرمانا. یا اللہ نکیرین منکر نکیر کے سوالات میں کامیاب فرمانا, منکر نکیر کے سوالات میں کامیاب فرمانا. یا اللہ قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے حفاظت فرمانا, قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرمانا. یا اللہ دنیا میں گرمی زیادہ ہو جاتی ہے تو برداشت نہیں ہوتا, ٹھنڈی زیادہ ہو جاتی ہے تو برداشت نہیں کر سکتے. یا اللہ ہم تو کمزور بنتے نہ ہم گرمی کو برداشت کر سکتے ہیں, نہ ٹھنڈی کو برداشت کر سکتے ہیں. یا اللہ ہم قبر کے عذاب کو, جہنم کے عذاب کو برداشت نہیں کر سکتے. یا اللہ بہت کمزور ہیں. یا اللہ رب و کرم کا معاملہ فرمانا, فضل و کرم کا معاملہ فرمانا, قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے حفاظت فرمانا. یا اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس میں اعلیٰ علین میں مقام نصیب فرمانا, بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس میں اعلیٰ علین میں مقام نصیب فرمانا. یا ہماری قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا, ہماری قبروں کو وسیع کر دینا, ہماری قبروں میں اپنی نور کی رحمت کی بارش برسانا. یا اللہ ہماری قبروں میں رحمت کی نور کی بارش برسانا.
یا اللہ قیامت کے دن عفو عافیت کا معاملہ فرمانا، فضل و کرم کا معاملہ فرمانا، یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں جام کوثر پلانا نصیب فرمانا۔ یا اللہ دنیا میں تو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ کر، آپ کی سنتوں کو چھوڑ کر یا اللہ آپ کو تکلیف پہنچائی ہے، آپ کو ناراض کیا ہے، قیامت کے دن کہیں ہم سے منہ نہ پھر لے، اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمانا، اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ہم سے منہ پھیر لیا تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ یا اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر لے، یا اللہ خود بھی راضی ہو جا، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر لے، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں نصیب فرمانا۔ یا اللہ نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دینا، پل صراط سے پل جھپکنے کی طرح گزار دینا، اللہ پل صراط سے پل جھپکنے کی طرح گزار دینا۔ یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرمانا، فضل و کرم کا معاملہ فرمانا، لطف و کرم کا معاملہ فرمانا۔ یا اللہ ہم سب کو ایمان کی اعضاء کی سلامتی، صحت تندرستی، طاقت قوت چین سکون والی زندگی نصیب فرما، دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرما۔ یا اللہ عافیت و سکون والی زندگی نصیب فرما، عافیت سکون والی زندگی نصیب فرما، ہم سب کے دین کی، ایمان کی، جان کی، مال کی، عزت کی، عصمت کی، اخلاق کی، عقائد کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہم سب کی ہر قسم کی آفتوں سے، بلاؤں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے، آسمانی زمینی آفتوں اور بلاؤں سے، یا اللہ ہر قسم کے فتنوں سے، اللہ تو ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کی پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما۔ اللہ دین بدین نئے نئے فتنے ہو رہے ہیں، اللہ ان فتنوں کے وقت میں، اس فتنوں کے دور میں، اللہ تو ہماری اور قیامت تک آنے والی نسلوں کی، ہر مومن مرد مسلمان کی دین کی، ایمان کی، اللہ حفاظت فرما، اللہ حفاظت فرما، ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، اللہ ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہر قسم کے حادثات سے، ہر بری موت سے، اللہ تو ہمارے بال بچوں کی حفاظت فرمانا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمانا۔ یا اللہ آپ کا کرم اور احسان ہے، آپ نے زندگی میں پھر ہمیں رمضان مبارک کا مہینہ نصیب فرمایا، یا اللہ آپ کا کرم اور احسان ہوا، آپ نے روزوں کی توفیق عطا فرمائی، آپ کا کرم اور احسان ہوا، آپ نے ہمیں تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، قرآن پاک پڑھنے کی، سننے کی توفیق عطا فرمائی۔ یا اللہ جس طریقے سے آپ نے یہ توفیق عطا فرمائی، مزید توفیق عطا فرما کر ہمارے ان ٹوٹے پھوٹے اعمال کو قبول فرما لے، ان ٹوٹے پھوٹے اعمال کو قبول فرما لے۔ اس کا صحیح حق ہم سے ادا نہیں ہو سکا، ہم اس کا اقرار کرتے ہیں، جو کچھ بھی ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے اللہ باز اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، اپنی رضامندی کا ذریعہ اور سبب بنا لے، اپنی رضامندی کا ذریعہ اور سبب بنا لے۔ جو کبھی کوتاہی ہوئی ہے اس کو معاف کر لے، جو دن باقی رہ گئے اللہ اس کی بھی قدر کر لینے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں شب قدر نصیب فرمانا، شب قدر سے محروم نہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شب قدر سے محروم رہا وہ تمام بھلائیوں سے محروم رہا۔ یا اللہ ہمیں شب قدر سے محروم نہ کرنا۔ یہ آنے والا عشرہ بڑا قیمتی عشرہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا اس کا اہتمام فرمایا ہے، اللہ اس کی برکتوں سے ہمیں بالا بال فرمانا۔ یا اللہ جو اعتکاف کر رہے ان کے اعتکاف کو قبول فرما کر ان کی دعاؤں میں ہمارا بھی حصہ شامل فرمانا۔ یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرمانا۔ یا اللہ آج تک کی زندگی ہم نے نافرمانیوں کے اندر گزاری ہے، یا اللہ سرکشی کے اندر گزاری ہے، ما بقیہ زندگی میں یا اللہ اپنے رضا بندی والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس رمضان مبارک کے مہینے کو ہماری زندگی میں انقلاب اور تبدیلی کا ذریعہ بنا دے، ہماری زندگیوں کے اندر انقلاب اور تبدیلی کا ذریعہ بنا دے، نافرمانیوں سے فرما برداری کی طرف ہمیں موڑ لیجیے، یا اللہ نافرمانیوں سے فرما برداری کی طرف ہمارے دلوں کو پھیر دیجیے، یا اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، برے نیک اعمال کرنے کے ساتھ یا اللہ برے اعمال سے، یا اللہ گناہ والے اعمال سے، نافرمانیوں والے اعمال سے ہماری حفاظت فرمانا، نفس اور شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرمانا۔ یا اللہ اس نفس اور شیطان نے ہمارا میرا غرق کر دیا ہے، اللہ اس نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ
آپ کی توفیق سے ہم نے جو تراویح میں قرآن پاک پڑھا سنا، یا اللہ ہمارے سننے کو پڑھنے کو قبول فرما، اس میں جو کمی کوتاہی ہوئی اللہ اس کو معاف کر دیجئے، یا اللہ اس کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو پہنچا دیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سبت طفیل میں تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، انبیاء کرام علیہ السلام کے ازواج کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، یا اللہ تمام صحابہ صحابیات کی روح کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، خلفائے راشدین، ازواج مطہرات، بنات طاہرات، اہل بیت عزام، اللہ ان تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، تمام تابعین تابعات کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، تمام تبع تابعین تبع تابعات کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، یا اللہ ائمہ مفسرین، ائمہ محدثین، علماء کرام، اولیاء کرام، فقہاء کرام، یا اللہ ائمہ متکلمین، یا اللہ ان تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، یا اللہ ہم میں سے جن کے والدین، عزیز و اقارب، دوست احباب فوت ہو چکے ہیں، اللہ ان تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، ان تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، اللہ جن کے لیے ایصال ثواب کے لیے کہا گیا ہے، یا اللہ ان تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے، ان کو جنت الفردوس پر اعلیٰ مقام نصیب فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے لیے بھی، ہمارے دنیا سے جانے کے بعد ہمارے لیے بھی ایصال ثواب کرنے والے ہمارے لیے بھی پیدا کر دینا، یا اللہ دعائے مغفرت کرنے والے ہمارے لیے بھی پیدا کر دینا، یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما دینا، یا اللہ ان عبادتوں کو قرآن پاک کے پڑھنے کو قبول فرما دے، یا اللہ آپ کی بڑی عظیم الشان قرآن پاک کی دولت ہے، یا اللہ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ بے شک ہم نے قرآن پاک کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، یا اللہ ہم نے پڑھنے میں زیادتی کی ہے، اس کے ادب و احترام میں زیادتی کی ہے، یا اللہ ہم نے اس کو سمجھنے میں زیادتی کی ہے، یا اللہ ہماری ان کوتاہیوں کو معاف کر دے، اس قرآن کریم کی عظیم الشان دولت جو آپ نے عطا فرمائی ہے اس کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما، ہمارے سینوں میں، ہمارے بچوں کے سینوں میں، ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کے سینوں میں اس قرآن پاک کے الفاظ کو، قرآن پاک کے معانی کو اللہ محفوظ کر دے، ہمارے بچوں کو حافظ قرآن، دائی قرآن، عامل قرآن، ناشر قرآن، قاری قرآن، عالم باعمل، دین کے دائی، دین کے خادم، دین کے سپاہی بنا، یا اللہ ہمارے بچے بچیوں کو دین دنیا دونوں کے علوم سے مالا مال فرما، دین دنیا علوم سے مالا مال فرما، یا اللہ ہمارے بچے بچیاں یونی جاتے ہیں، کالجز جاتے ہیں، اسکولوں میں جاتے ہیں، اللہ ان کے دین کی، ایمان کی، اللہ ان کی عزت کی، عصمت کی، عفت کی حفاظت فرمانا، ان کی طرف کوئی غلط نظر اٹھا کر نہ دیکھے، یا اللہ یہ فتنوں کے زمانے میں، اس موبائل کے زمانے میں جس نے فتنے پھیلائے ہیں، یا اللہ ہماری نسلوں کی، اللہ دین کی، ایمان کی، ان کی عزت کی، عصمت کی حفاظت فرمانا، یا اللہ آپ ہی حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرما لینا، اللہ دین کی، ایمان کی حفاظت فرما لینا، اللہ انہیں نیک جوڑے، نیک رشتے نصیب فرمانا، جن کی شادیاں نہیں ہوئی اللہ ان کو نیک جوڑے، نیک رشتے نصیب فرمانا، جن کی شادیاں ہو چکی اللہ ان کے گھروں کو آباد فرما، جن میاں بیوی میں جھگڑے ان کے جھگڑوں کو ختم کر کر اللہ گھروں میں چین سکون نصیب فرما، جن کے یہاں اولاد نہیں ہے اللہ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن کے یہاں نرینہ اولاد نہیں ہے اللہ ان کو نرینہ اولاد عطا فرما، ان کو نرینہ اولاد عطا فرما، اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سکون بنا، دل آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سکون بنا، اللہ جو اولاد اپنے ماں باپ کی نا فرمانے اللہ ان کو فرما بردار بنا دے، اللہ فرما بردار بنا دے، کسی ماں باپ کو بھی اپنے اولاد کا دکھ نہ دکھانا، اللہ کسی ماں باپ کو بھی اولاد کا دکھ نہ دکھانا، اللہ ماں باپ کو اپنے اولاد کی، اللہ جو تعلیم و تربیت کی ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو پوری کرنے کی توفیق عطا فرما، اس ذمہ داری کو پوری کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گھروں کے ماحول کو نماز کا ماحول بنا دے، علم و ذکر کا ماحول بنا دے، قرآن کریم کی تلاوت کا ماحول بنا دے، بے چینی بے سکونی کی فضا کو ختم کر کر اللہ چین سکون والی زندگی نصیب فرما دے، یا اللہ ہم دیار غیر میں آئے ہیں، یا اللہ ہم اپنے دیار غیر کے اندر اپنی دنیاوی غرضوں کے لیے آئے، یا اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دنیا میں اتنے مشغول ہو جائیں کہ ہمارا دین برباد ہو جائے، ہماری نسلوں کا دین برباد، اللہ اس سے حفاظت فرمانا، اللہ اس سے حفاظت فرمانا، ہماری دنیا بھی سنوار دے، ہماری آخرت بھی بنا دے، ہماری دنیا بھی بنا دے اللہ، ہماری آخرت بھی بنا دے، یا اللہ ہم جہاں رہ رہے ہیں اس وقت
حالات ہمارے مسلمانوں کے لیے، اسلام کے والوں کے لیے اللہ اس کے خلاف جا رہے ہیں، اللہ تو ہی حفاظت فرمانا، تو ہی حفاظت فرمانا، ہر فتنوں سے حفاظت فرمانا، چین سکون والی زندگی نصیب فرمانا، یا اللہ ہر برائیوں سے حفاظت فرمانا، جو حکمراں ہیں یا اللہ ان کو بھی نیک ہدایت نیک توفیق عطا فرما، نیک ہدایت نیک توفیق عطا فرما، ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، ہر قسم کی پریشانیوں سے، ہر قسم کی رکاوٹوں سے اللہ حفاظت فرما، ہر قسم کی رکاوٹوں سے یا اللہ پریشانیوں سے حفاظت فرما. یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی بھی چیزیں مانگی ہے ہمیں بھی وہ چیزیں عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شر کی لائن سے جن جن چیزوں سے پناہ چاہی ہے یا اللہ ہمیں بھی ان چیزوں سے پناہ نصیب فرما. یا اللہ عالم اسلام کے حال پر رحم فرما، عالم اسلام کے حال پر رحم فرما، عالم اسلام کے حال پر رحم فرما. یا اللہ ہمارے مظلوم فلسطینی بھائیوں، یا اللہ وہ بے کس ہے، بے سہارا ہے، تو ہی ان کا سہارا بن جا، تو ہی ان کا سہارا بن جا. یا اللہ پانچ مہینے سے وہ بیچارے ظلم کی پیس چکی میں پیس رہے ہیں، یا اللہ نہ مساجد کو چھوڑا جا رہا ہے، نہ ہسپتال کو چھوڑا جا رہا ہے، ظالم بارون برسا رہا ہے، ظالم آگ ان کے اوپر برسا رہا ہے. یا اللہ ان کی مدد فرما دے، ان کی مدد فرما دے، ان کا والی بن جا، ان کا وارث بن جا. یا اللہ یہ تیرے بندے تیرے گھر کے لیے اللہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے، اپنے بچوں کو شہید کر رہے، اپنی عورتوں کو بھی. یا اللہ مظلوم بچوں کو ظالم شہید کر رہے ہیں، یا اللہ مظلوم عورتوں کو شہید کر رہے ہیں. یا اللہ تو رحم و کرم کا معاملہ فرما دے، یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما دے، ہر طرف سے ان کی مدد فرما دے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے. یا اللہ یہ کفر اکٹھا ہو چکا ہے، لیکن یا اللہ ہمیں تو آپ کی ذات عالی کے اوپر یقین کامل حاصل ہے، تو ہی کرنے والا ہے. یا اللہ تیرے در کے سوا کوئی در تو نہیں ہے، تیری چوکھٹ کے سوا کوئی چوکھٹ بھی تو نہیں ہے. ہم کس سے کہیں، کون ہے جو ہمارا سننے والا ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے. یا اللہ ہم مایوس نہیں ہے، ہم نا امید نہیں ہے، لیکن یا اللہ ہم کمزور ہیں، ہم سے برداشت نہیں ہوتا، ہمیں نہیں دیکھا جاتا، اللہ معصوموں کو نہیں دیکھا جاتا جو گھاس پھوس کھا کر زندگی بسر کرتے ہیں. یا اللہ ان کے لیے جہاں جہاں بھی دعائیں ہو رہی ہیں اللہ دعاؤں کو قبول کر لے، اللہ دعاؤں کو قبول کر لے، ان کے ہر طرف سے مدد فرما. جو ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں مدد کرتے ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما. یا اللہ جو ظالم ہے، جو ظالم ہے، جو ظلم سے رکتا نہیں ہے، اللہ ظلم اس کا بڑھتا ہی جا رہا ہے، اللہ ان ظالموں کے حق میں اگر ہدایت ہے تو اللہ تو ان کو ہدایت دے دے، ہدایت ہے تو ہدایت دے دے، اگر ہدایت نہیں ہے تو اللہ ان کو ہلاک کو برباد کر دے. ایک قوم فرعون کو برباد کرنے والا اللہ، یا اللہ ایک قوم ثبوت کو برباد کرنے والا اللہ، قوم نوح کو برباد کرنے والا اللہ، قوم عاد کو برباد کرنے والے اللہ، ایک قوم شعیب کو برباد کرنے والے اللہ، اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں ہے تو ان کو بھی ایسا ہی ہلاک برباد کر دے. اللہم اہلکم کما اہلکت عاد و ثمود، اللہم اہلکم کما اہلکت عاد و ثمود، اللہم خذھم اخذ عزیز مقتدر، اللہم خذھم اخذ عزیز مقتدر. ایک قہار ان کے اوپر اپنا قہر قہر نازل فرما، ایک قہار ان کے اوپر اپنا قہر نازل فرما، ایک قہار ان کے اوپر اپنا قہر نازل فرما. یا اللہ جنہوں نے اللہ دنیا میں سکون کارک برباد کر دی. مولا سن لے ہمارے نالے، مبارک مہینہ ہے، اللہ ہم نے آپ کے قرآن پاک کو ختم کیا ہے، حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے کہ آپ قرآن پاک کے ختم کے وقت دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، ہماری دعاؤں کو قبول کر لے، ہمارے نالوں کو سن لے، ہماری فریاد کو سن لے. یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما دے، یا اللہ ان ہمارے مظلوموں کے حال پر رحم فرما دے. یا اللہ وہ آش لگائے بیٹھے ہیں کہ کون ہمارے لیے دعا کرتا ہے، یا اللہ ہم دوسرا تو
کچھ نہیں کر سکتے ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. یا اللہ دوسرا کام تو حاکموں کے ذریعے ان حاکموں کو بھی اللہ غیرت دے, اللہ ان کو بھی شرم دے, یا اللہ ان کو بھی غیرت دے. یا اللہ اتنے مسلم حکمراں ہیں لیکن یا اللہ وہ خاموش تماشائی بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ ان کو بھی ہدایت دے, اللہ ان کو بھی ہدایت دے, ان کو بھی صحیح سمجھ دے, اللہ ان کو بھی صحیح سمجھ دے. یا اللہ مسجد اقصا کو ان غاصبین سے آزاد کرا دے, ان غاصبین سے آزاد کرا دے, ان غاصبین سے آزاد کرا دے. اللہ مسجد اقصا کی, حرمین شریفین کی, دنیا کی تمام مساجد مدارس مکاتب کی اللہ حفاظت فرما. یا اللہ دین کی جو بھی قلعے ہیں اللہ ان تمام کی حفاظت فرما. یا اللہ انڈیا کے مسلمانوں کی مدد فرما, انڈیا کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ چائنا کے مسلمانوں کی مدد فرما. جہاں جہاں بھی مسلمان مظلوم ہے یا اللہ ان مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما, ان مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما, چار دنگ عالم میں اس دین کی, اسلام کی روشنی کو پھیلا دے. یا اللہ ایمان کی ہواؤں کو چلا دے, اسلام کی ہواؤں کو چلا دے. یا اللہ دین کی جو بھی جس طریقے سے خدمتیں کر رہے ہیں ان دین کی خدمت کرنے والوں کی خدمتوں کو قبول فرما لے. دعوت و تبلیغ کی لائن سے, تعلیم و تدریس کی لائن سے, تقریر و تحریر کی لائن سے, یا اللہ جس طریقے سے جو بھی خدمتیں کر رہے ہیں دین کی, یا اللہ آپ کے بندے بندیوں کی خدمت کے لائن سے جو بھی جس طریقے سے بھی کر رہے ہیں اللہ تمام کی خدمتوں کو قبول فرما لے, اپنی رضا بندی کا ذریعہ و سبب بنا لے. کبھی کوتاہیوں کو معاف کر دے یا اللہ, کبھی کوتاہیوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہمارے السلام سینٹر کو بھی یا اللہ دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما, عافیت کے ساتھ ہمیں کوئی وسیع جگہ کا نصب کر دے, عافیت کے ساتھ وسیع جگہ کا نصب کر دے. اللہ ہمارا امتحان نہ فرما, ہماری آزمائش نہ فرما. یا اللہ جو بھی اس کے لیے جس جس طریقے سے بھی کوششیں کر رہے ہیں, خدمتیں کر رہے ہیں, اللہ تمام کو دنیا اور آخرت میں بہترین بدلہ عطا فرما. یا اللہ بہترین بدلہ عطا فرما. یا اللہ رزق حلال نصیب فرما, کمائیوں میں برکت و رسعت عطا فرما. یا اللہ جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے شکلیں پیدا فرما, قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے شکلیں پیدا فرما. یا اللہ جن مقاصد کے لیے دعاؤں کی درخواست کی گئی ہے ان کے مقاصد میں کامیابی نصیب فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو ختم فرما, مصیبت زدہ کی مصیبتوں کو ختم فرما, بیماروں کو شفا کاملہ نصیب فرما, عافیت والی زندگی نصیب فرما, چین سکون والی زندگی نصیب فرما. یا اللہ ہمارے بچے بچیاں جو دینی لائن سے یا دنیاوی لائن سے جو بھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اللہ ان کو کامیاب فرما, ان کو کامیاب فرما. یا اللہ ہمیں مسلم ڈاکٹر کی ضرورت ہے, ہمیں مسلم ڈینٹسٹ کی ضرورت ہے, ہمیں مسلم سولیسیٹر کی ضرورت ہے. ہمارے ان بچے اور بچیوں کو ان مسلم بنا کر عقائد کی, دین کی حفاظت کے ساتھ اللہ ان کو ان چیزوں کے اندر کامیابی نصیب فرما, ان چیزوں میں کامیابی نصیب فرما. اللہ دین کی حفاظت فرما لے. یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی بھی چیزیں مانگی ہیں ہمیں بھی وہ چیزیں عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شر کی لائن سے جن جن چیزوں سے پناہ چاہی ہے یا اللہ ہمیں بھی ان چیزوں سے پناہ نصیب فرما. اللہ پھر دوبارہ آپ سے ہم التجا کرتے ہیں, ہمیں معاف کر دے, اللہ ہمیں معاف کر دے. ہم آپ کے گھر سے نکلے, اس حال میں گھر سے نکلے کہ آپ فرشتوں میں اعلان کر دے کہ جاؤ میں نے اپنے بندوں کو معاف کر دیا. یا اللہ یا اللہ, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ آپ روزانہ افطار کے وقت 1 ملین جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے ان کو آزاد کرتے ہیں. یا اللہ اگر ہمارا کوئی رشتہ دار, ہمارا کوئی دوست, ہمارا کوئی ملنے والا اپنے کسی گناہ کی وجہ سے یا اللہ سزا میں مبتلا ہے, اللہ اس کو بھی آزاد کر دے, اللہ اس کو بھی آزاد کر دے, اس کو بھی آزاد کر دے. یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کی بد دعا پر آمین فرمائی ہے کہ ہلاک ہے وہ شخص جس نے رمضان مبارک کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہیں کرائی. اے اللہ اس بد دعا سے ہماری حفاظت فرما, اس بد دعا سے ہماری حفاظت فرما, مغفرت کے فیصلے فرما دے, مغفرت کے فیصلے فرما دے. یا اللہ تیرے بندے بندیا یا ہمارے سامنے بھی اور گھروں میں بھی جہاں جہاں بھی یا اللہ سن رہے ہیں, ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہوئے ہیں, ان تمام کی نیک جائز تمناؤں کو پوری فرما. اگر ان کی کوئی پریشانی ہے تو ان کی پریشانیوں کو ختم فرما, اگر ان کو کوئی بیماری ہے تو ان کی بیماری کو شفا عطا فرما, اگر ان کی کوئی حاجت ہے تو ان کی حاجت اور ضرورتوں کو پورا فرما. اللہ ان کی حاجت اور ضرورتوں کو پورا فرما. اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے بغیر مانگے عطا فرما, بے حساب عطا فرما. اپنے اپنی حاجتیں مانگ لے پھر.
یا اللہ، پھر ہم آپ سے عرض کرتے ہیں ہمارے اوپر نظر رحمت پھیر دیجئے، نظر رحمت پھیر دیجئے یا اللہ، ہم سے ناراض نہ ہونا، ہم سے ناراض نہ ہونا، ہم سے ناراض نہ ہونا، اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، ہم سے راضی ہو جائیے، ہمارے فلسطینی مظلوم پر رحم و کرم کا معاملہ فرما دے یا اللہ، تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، یا اللہ تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، تو اپنی قدرت کا کرشمہ ظاہر کر دے، تو اپنے قدرت کا کرشمہ ظاہر کر دے یا اللہ، جس طریقے سے آپ نے بدر کے میدان میں اللہ قدرت کا کرشمہ ظاہر کیا یا اللہ، دوسرے علاقوں میں، دوسرے ملکوں کے اندر جو ہمارے سامنے ہے آپ نے اپنی قدرت دکھا دی یا اللہ، اسی طریقے سے ان کے لیے بھی اپنی قدرت کا کرشمہ ظاہر کر دے، قدرت کا کرشمہ ظاہر کر دے، اللہ رحم کرم کا معاملہ فرما دے، اپنے پاک پیارے پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اربوں خربوں کی تعداد میں بے شمار بے حساب صلوات و سلام نازل فرما صلی اللہ علیہ وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله اے تمام دعائیں ہماری طرف سے، ہمارے ماں باپ کی طرف سے، ہمارے بیوی بچوں کی طرف سے، ہمارے عزیز و اقارب کی طرف سے، پوری امت مسلمہ کی طرف سے قبول فرما لے. آمین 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 یا رب العالمین برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم. بھائی جو آئس کریم وغیرہ کا انتظام کیا ہو آپ کھا پی کر جائیں.